گولی گڑا علاقے میں ایک سائیکل کے گوڈاؤن میں آتش زدگی کا واقعہ پیش آیا۔ فائر عملے نے مقام واقعہ پہنچ کر آگ پر قابو پا لیا۔ کوئی جانی نقصان کی اطلاع موصول نہیں ہوئی ہے۔ کوئی زیادہ نہیں بول رہا سر، پھر بھی آئی ڈونٹ وانٹ ٹو کلیم اے سنگل پیسہ مور۔ اس کے پہلے بھی ہمارا گوڈاؤن میں پانی آیا تھا۔ کوئی نہیں ہے۔